Boom.
Yeah.
Oh.
اگر کوئی معرفت کو اور بتائے تو ہم اس کی ریجیکٹ کرتے ہیں
لعنتي
اس کے ساتھ بھی 80,000 بندہ مل گیا. تو افراد کی کثرت کسی کے حق پر ہونے کی دلیل نہیں. مصطفیٰ ہمارے سامنے بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں آپ کے میجر کرنل جنرل ہم تجھ نہیں سمجھتے کسی کو صرف اسے سلام کرتے ہیں جس کے کلیجے میں آمنا کا نام ہے. کوئی نہیں تو میں تجھے پیسے تھوڑے دے ہوگے میں تجھے زیادہ دے ہوگے میں پتہ ہے مجھے مصطفیٰ ملا تھے حق کے صحیح حق کے کوئی کام شامل نہیں نہیں سمجھ آئی شاہ صاحب نے جگہ عطا کر دو کسی جگہ پر کرسی دے دے شاہ صاحب حیدر حیدر اگے لیا آپ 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 یہ جو اخلاص والے آپ جگہ دے اخلاص والے جگہ دے وہ اخلاص اخلاص شاہ صاحب وہیں بیٹھے توجہ ہے آپ کی میری طرف میری طرف دیکھیں توجہ ہے ایک باری پھر ڈر کے بولو یوسف شاہ لنگر کی تیاری کر اور میں نے دسی اے قبلہ ہاں یہ یہ جو یہ جو دو نمبر لوگ ہوتے ہیں پھر یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پھیرتے ہیں کیا کرتے ہیں اور بسا اوقات وہ تعلیمات استعمال کرتے ہیں سخا کرتے ہیں چوری کرتے ہیں ان کی بات میں کرتا ہوں مگر پہلے میں مرزے کی بات کر لوں یہ جو تم کو یہ کہتے پھرتے ہیں وہ قادر نہیں ہے قادر کس شہر کا نام ہے کس چیز کا نام قادر ہے آپ جانتے ہو میرے ابا نے تو مصطفیٰ کے لیے کیا فرمایا اللہ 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 فرماتے ہیں تم جلدی
کر جلدی کر دیر نہ کریں حضرت صاحب کے نبی صاحب کے واپس چلا منٹ مار منٹ مار نعرہ رسول ہماری ماں اما جان ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے حضور سے عرض کی حضور آپ اپنے لیے کچھ اللہ سے مانگ لیں جب ایک پیالہ اندر دودھ کا ہے اور ایک کھجور ہے اور وہ حضور کے لیے رکھی گئی ہے اور مسافر آ کر سوال کرتا ہے مصطفیٰ فرماتے ہیں جائیے عائشہ اور وہ لے آئیے کہا وہ تو آپ کے لیے ہے کہا جانے دیجئے وہ لائیے مسافر کو دیجئے ہم فکر تم فق وہ جاتی ہیں اور جا کر لے آتی ہیں اور وہ مسافر دودھ کا پیالہ پیتا ہے کھجور کھاتا ہے چلا جاتا ہے پھر حضور کی بارگاہ میں سیدتنا عائشہ صدیقہ عرض کرتی ہیں تو اب صلی رسول اللہ میں رب تعالی اے حضور اپنے رب سے اپنے لیے مانگ لیجئے سبحان اللہ وہ جواب شروع ماشاءاللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ فرمایا یا عائشہ تو اے عائشہ لو شئت وہ کیا کہہ رہی ہے اپنے رب سے پھر بولو مانگ لیجیے اب حضور کے فرمان اللہ وہ کیا کہہ رہی ہے اپنے رب سے مانگ لیجیے اور حضور کیا فرما رہے ہیں حضور فرماتے ہیں یا عائشہ لو شے تو سنا عائشہ اگر میں جاؤں آگے سے فرمایا ماں کلو بے غیرت فقیر